السلام علیکم ناظرین، سندھ کے وزیراعلیٰ مراد علی شاہ نے سندھ کا بجٹ 2021 اسمبلی میں پیش کیا، تو اس بجٹ میں ملازمین کے لیے کیا اعلانات کیے گئے اور میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. سندھ بجٹ تنخواہ میں اضافہ، ملازمین کے لیے ذاتی الاؤنس بھی متعارف. کراچی سے خبر ہے، سندھ سرکار نے نئے مالی سال کے بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافے کا اعلان کر دیا ہے. نجی ٹی وی کے مطابق وزیراعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بحیثیت وزیر خزانہ سندھ مالی سال 2021-22 کا بجٹ سندھ اسمبلی میں پیش کیا. اس دوران انہوں نے صوبے کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافے کا اعلان کیا. وزیر اعلیٰ سندھ نے بجٹ تقریر میں بتایا کہ مزدور کی کم سے کم اجرت 17,500 سے بڑھا کر 25,000 روپے کر دی گئی ہے. اس کے علاوہ سندھ حکومت ملازمین کے لیے ماں سوائے پولیس کانسٹیبل کے گریڈ 1 سے 5 تک ذاتی الاؤنس متعارف کرایا گیا ہے. یہ تھی سندھ کے پیش کردہ بجٹ کی بات، جس میں سرکاری ملازمین کے لیے وزیراعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے 25% اضافے کا اعلان کر دیا ہے اور ایک اور الاؤنس بھی متعارف کرایا گیا ہے جسے ذاتی الاؤنس کہا جاتا ہے. اس کے بارے میں تو پوری تفصیل نہیں ہے کہ یہ کتنی ہوگی، اور بعد میں انشاءاللہ جب آئے تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا کہ اس کا کیا مطلب ہے، اور گریڈ 1 سے 5 تک جو ملازمین ہیں ان کو دیا جائے گا، تو اس کی تفصیل جب آئے تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا.